نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم نبوت ملنے سے پہلے آپ کی عزت کرنے والے اس دعوت کی بنا پر آپ کے دشمن بن گئے اور یہ دشمنی حد سے گزرتی گئی کبھی تو دوران نماز آپ کے کندھوں پر اونٹ کی جیر پھینکی گئی کبھی آپ کے گلے کے اندر کپڑا ڈال کر بل دیے گئے کبھی آپ کے راستے میں کانٹے اور پتھر بچھائے گئے کبھی آپ کے ساتھیوں کو تپتے ہوئے ریت اور کوئلوں پر لٹایا گیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ تمام پریشانیاں مصیبتیں توحید کے راستے کی رکاوٹیں برداشت کرتے جا رہے ہیں اللہ کی دعوت اللہ کا پیغام وہ لوگوں تک پہنچا رہے ہیں اسی مکی ایام کے اندر جب نوبت یہاں تک پہنچ جاتی ہے کہ کفار مکہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے قتل کی پلاننگ شروع کر دیتے ہیں اللہ عز و جل اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو مزید اپنی نشانیاں دکھانے کے لیے آسمانوں پر بلاتا ہے آپ کو معراج کروائی جاتی ہے اب اس معراج کے حوالے سے بھی ہمارے ملکوں کے اندر انڈیا پاکستان کے اندر بڑے عجیب و غریب قسم کے واقعات بڑے عجیب و غریب قسم کے عقائد بڑے مشہور ہیں جو ہی رجب کا مہینہ آتا ہے من گھڑت مسائل من گھڑت عقیدے من گھڑت اعمال اس کا دروازہ کھل جاتا ہے بلکہ پرسوں ہی کیو ٹیلی ویژن اس پر ایک مفتی صاحب فتویٰ دے رہے تھے کوئی اگر رجب کے مہینے میں 8 روزے رکھ لیتا ہے تو جنت کے 8 دروازے کھل جاتے ہیں کوئی یہ کر لیتا ہے تو یہ ہو جاتا ہے یہ کر لیتا ہے تو یہ ہو جاتا ہے اس معراج کے واقعے کو سامنے رکھ کر ہمارے ہاں بڑی نظمیں اور نعتیں بنی ہوئی ہیں ایک بڑی مشہور نعت ہے پنجابی کا شاعر کہتا ہے کی نہیں کیتا یار نے ایک یار واسطے رب محفلاں سجائیاں دیدار واسطے بالکل جیسے عاشق اور معشوق کی ملاقات ہوتی ہے اس معراج کے سفر کو وہی صورت دے دی گئی ہے کہ عرش سجا رہے تھے عرش سج رہا تھا اللہ کے نبی جا رہے تھے اور اللہ نے اپنے نبی کے دیدار کے لیے یہ سارا معاملہ کروایا تھا پاس بٹھا کر دیکھنا تھا کہ اللہ اپنے عرش پہ ہوتے ہوئے اپنی مخلوق کو نہیں دیکھ رہا آئیے ذرا قرآن و حدیث سے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت سے اس واقعے کی حقیقت تو دیکھیں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ام ہانی کے گھر کے اندر آرام کر رہے جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام آتے ہیں براق سواری ان کے ساتھ ہے جو خچر سے چھوٹی گدے سے بڑی اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اس سواری پر بٹھایا جاتا ہے اگر اسی ایک معراج کے سفر کو اور معراج کے سفر سے جو سبق ہمیں ملتا ہے اس کو یاد کر لیا جائے تو انڈیا پاکستان بنگلہ دیش افغانستان یہ بر صغیر کے لوگوں کے عقیدوں میں سے بہت سے عقیدوں کی صفائی ہو جاتی ہے
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہی براق پر بیٹھتے ہیں یہ جانور تھر تھراتا ہے، کانپتا ہے۔ نوریوں کا سردار ہے جبرائیل علیہ السلام، ساری نوری مخلوق کا سردار۔ یہ آگے بڑھ کر براق کی لگام کو تھام لیتا ہے۔ سوار کون ہے؟ بشر۔ خادم کون ہے؟ نوری۔ اگر نبی کو نوری اس لیے کہتے ہو کہ نوریوں کی شان زیادہ ہے، تو ذرا ملاحظہ تو کرو، یہاں بشر سواری کر رہا ہے اور نوری غلامی کر رہا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم براق پر، آپ کا سفر شروع ہوتا ہے، قرآن بیان کرتا ہے، سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام، پاک ہے وہ اللہ جو لے گیا اپنے بندے کو مسجد حرام سے مسجد اقصا۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام مسجد اقصا میں پہنچتے ہیں، ابراہیم علیہ السلام، اسماعیل علیہ السلام، عیسیٰ، موسیٰ، آدم، نوح علیہ السلام، انبیاء کا مجمع ہے۔ ایک روایت میں آتا ہے، آپ پوچھتے ہیں یہ کون ہے، جواب ملتا ہے آپ سے پہلے گزرے ہوئے انبیاء ہیں، آپ نے ان کی امامت کروانی ہے، ان کو نماز پڑھانی ہے۔ اب سوچئے، غور کیجئے، آدم موجود ہے، نوح موجود ہے، ابراہیم موجود ہے، اسماعیل موجود ہے، یعقوب موجود ہے، یوسف موجود ہے، ادریس موجود، یہ انبیاء کا مجمع موجود ہے، لیکن جب محمد الرسول اللہ موجود ہو تو کسی اور کو جرت نہیں ہوتی وہ مصلی پہ کھڑا ہو جائے۔ سارے انبیاء کی جماعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کروائی تاکہ یہ دنیا یاد کر لے، یہ نبی صرف آنے والوں کا امام نہیں، جانے والوں کا بھی امام ہے، یہ امتیوں کا ہی امام نہیں، یہ انبیاء کا بھی امام ہے، امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ آپ سے بڑا امام کوئی اور ہے؟ امام اعظم ہے، قائد اعظم ہے، رہبر اعظم ہے، رہنما اعظم ہے، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے امام اعظم کا لقب چھین کر ہم نے اپنے مولویوں کو دے رکھا ہے، ہمارا امام اعظم فلاں ہے، ہمارا امام اعظم فلاں ہے، حالانکہ امام اعظم سب سے بڑے امام، جو نبیوں کے بھی امام، امتیوں کے بھی امام، وہ صرف محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ آپ جماعت کرواتے ہیں، آسمان کی طرف سفر شروع ہوتا ہے، پہلے آسمان پر پہنچتے ہیں، پہلے آسمان کا دربان جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھتا ہے، آپ کے ساتھ کون ہے؟ جواب ملتا ہے، محمد الرسول اللہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ پہلے آسمان پر پہنچے، جبرائیل کہتے ہیں، اللہ کے نبی، یہ آپ کے بابا آدم ہیں، ان کو سلام کیجئے۔ اللہ کے نبی حضرت آدم کو سلام کرتے ہیں۔ ذرا غور کرنا ایک ایک واقعے پر، ایک ایک نقطے پر، جبرائیل بتا رہے ہیں اللہ کے نبی یہ آدم ہے، سلام کیجئے۔ اللہ کے نبی سلام کہتے ہیں، آدم علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں، وعلیکم السلام، مرحبا، پیارے بیٹے اور پیارے نبی، نیک بیٹے اور نیک نبی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دیکھتے ہیں، آدم علیہ السلام کے دائیں طرف بھی کچھ لوگ ہیں جن کو دیکھ کر آدم ہنستے ہیں، بائیں طرف کچھ لوگ ہیں جن کو دیکھ کر روتے ہیں۔ پوچھتے ہیں، یہ کیا ماجرا ہے؟ جبرائیل بتاتے ہیں، اللہ کے نبی، جو آدم علیہ السلام کے دائیں طرف ہیں، یہ وہ آدم کی اولاد ہے جو جنت میں جائے گی، ان کو دیکھتے ہیں خوش ہوتے ہیں، اور جو بائیں طرف ہیں یہ جہنمی ہے، ان کو دیکھتے ہیں تو روتے ہیں۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پہلے آسمان سے دوسرے آسمان پر جاتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جبرائیل ساتھ ہیں، آسمان کا فرشتہ سوال کرتا ہے، جبرائیل سے پوچھتا ہے، آپ کے ساتھ کون ہے؟ وہی جواب